अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, साया पॉडकास्ट 2.0 की एक न्यू एपिसोड के साथ मैं हूं फहद काजी। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहां होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, आज का पॉडकास्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही दिलचस्प होने जा रहा है। नाजरीन, आपको पता होगा और आपको मालूम होगा कि अक्सर औक़ात हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ऐसे बहुत से मकामात देखते हैं, ऐसे बहुत से घर देखते हैं जो कि काफ़ी अरसा दराज से बंद पड़े होते हैं, जहाँ पे लोगों की रिहाइश नहीं होती। हमारे बुजुर्ग कहा करते थे कि जिन घरों में 40 दिन तक लाइट ऑन न की जाए या 40 दिन तक जहाँ पे किसी की रिहाइश ना हो, वहाँ पे गैर मरई मखलूक़ात अपना बसेरा कर लेती हैं। इसमें कितनी हकीकत है और कितनी हकीकत नहीं है, ये आज जानेंगे हम अपने इस पॉडकास्ट के अंदर। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि नाज़रीन के घर देखने में तो बिल्कुल नॉर्मल होता है और अक्सर औक़ात जब हम लोग न्यू सोसाइटीज़ में जाते हैं, नया घर बनाते हैं, तो अक्सर औक़ात हमारे बड़े बुजुर्ग ये कहते हैं कि जब भी आप नया घर खरीदें या किसी नई जगह पे जाएं तो उस जगह पे जाकर सबसे पहले इस चीज़ को चेक ज़रूर करवा लें कि क्या वहाँ पे कोई ऐसी मखलूक तो मौजूद नहीं है। क्योंकि जैसे कि मैंने भी पहले बताया कि एक मखसूस टाइम लिमिट होती है, एक दौरानिया होता है जब वहाँ पे कोई अवेलेबल ना हो, जिस घर के अंदर, जिस इमारत के अंदर लोगों का आना जाना ना हो, जो एक अरसा दराज से बंद पड़ी रहे, तो वहाँ पे ऐसी चीजें जो हैं वो अपनी इसको रिहाइशगाह बना लेती हैं, वहाँ पे बसेरा कर लेती हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि अक्सर सोसाइटीज जो आजकल के ज़माने में नहीं बन रही हैं, और ऐसे बहुत से मकामात ऐसे हैं जो कि इस्लामाबाद में भी हैं, लाहौर खास तौर पे ऐसा जो है वो शहर है जहाँ पे ऐसी बहुत सी हाउसिंग सोसाइटीज बन चुकी हैं, जहाँ पे पहले कब्रिस्तान हुआ करता था और उसको डिमोलिश करने के बाद उसके ऊपर प्लॉटिंग हुई। प्लॉटिंग होने के बाद हाउसिंग सोसाइटीज बनी, उसके बाद लोग प्लॉट्स लेते हैं और वहाँ पे अपना घर बना लेते हैं बिना ये जाने कि क्या वहाँ पे रहना या वहाँ पे जाना उनके हक में बेहतर है या नहीं। इसी तरह से मैं आपको एक चीज आपके साथ में शेयर कर दूं कि अक्सर औक़ात आपने देखा होगा कि बहुत से ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनके साथ असीबी मामलात होते हैं, जिन्नात की हाजिरी होती है उनके अंदर, उनको दौरे पड़ते हैं। तो जब आप उनको रूहानी इलाज के लिए किसी पीर फकीर के पास जब आप लेकर जाते हैं, तो जब उसके अंदर उसको हाजिर किया जाता है और उनसे बात की जाती है उनके साथ, तो वो मखलूक जो होती है वो मुकम्मल तरीके से आपको बताती है कि इन लोगों ने हमारी जगह पे कब्जा कर लिया। जबकि आम इंसानों को ये लग रहा होता है कि ये तो हमारा घर है, ये तो हमने खरीदा था, ये तो हमारी जगह है, जबकि ऐसा नहीं होता। यही वो वजह है जहाँ पे जब आप एक नया घर खरीदने जाते हैं, किसी हाउसिंग सोसाइटी में एक प्लॉट खरीदते हैं, वहां पे घर बना लेते हैं, या आप किसी अपार्टमेंट को खरीदते हैं, तो हमें ये लगता है कि हमने तो इसको खरीदा है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि आपके वहां पे घर बनाने से पहले, वहां पे हाउसिंग सोसाइटी बनने से पहले, वहां पे किन मखलूकात की रिहाइश थी, वहां पे कौन सी चीजें रह रही थी। तो इसी तरह से जब आप वहां पे घर बनाते हैं तो हम उनकी जगह पे जाके कब्जा कर लेते हैं, हम उनकी जगह पे जाते हैं, ना कि वो हमारी जगह पे कब्जा करते हैं। तो जब ऐसे मामलात हो जाते हैं, हम बिना सोचे समझे ऐसी जगहों पे घर ले लेते हैं और वहां पे जाके रिहाइश अपनी जो है वो रख लेते हैं। तो जब इस तरह के मामलात होते हैं तो फिर हमें बड़ी तकलीफ उठानी पड़ती है और बहुत से ऐसे केसेस देखने में आए हैं कि जिनकी जिंदगियां तबाह और बर्बाद हो चुकी हैं। तो जब उनसे कम्युनिकेट किया जाता है तो फिर पता चलता है कि ये जगह तो उनकी थी और वहां पे तो ऐसी मखलूकात का बसेरा था वहां पे। तो जब भी जिंदगी में कभी भी आप ऐसी जगह पे जाएं, कोई जगह खरीदें, नया घर लें, यहाँ तक कि अगर आप किसी तवील अरसे से बंद पड़े हुए घर को आप किराए पर भी ले रहे हैं, तो इस चीज को ज़हन में जरूर रखें और उस चीज को चेक जरूर करवा लें कि क्या यहाँ हमारे आने से पहले किसी और चीज का यहाँ पे बसेरा तो नहीं था। ये देखने में तो चीजें हमें बहुत हल्की लेते हैं हम लोग इस चीज को, और बहुत नॉर्मल लेते हैं कि कुछ भी नहीं होगा, ये तो एक नॉर्मल सा घर है, किराए के लिए खाली हम जाके ले लेते हैं, ये घर फॉर सेल है। आपने ऐसा भी देखा होगा कि अक्सर औक़ात ऐसे ऐसे खूबसूरत घर बने हुए होते हैं जो कि बहुत ही सस्ते दामों फॉर सेल होते हैं, बहुत कम कीमत में आपको मिल जाते हैं। तो क्या कभी हमने ऐसा सोचा कि वो इतनी कम कीमत उसकी क्यों है? क्या उसका मालिक हमें इतने सस्ते में ये चीज क्यों दे रहा है? तो ऐसी चीजें अक्सर औक़ात लोग नहीं बताते, छुपाते हैं, लेकिन लेने से पहले ये लोग जो है ना इस बारे में नहीं सोचते बिल्कुल भी। तो आज का जो पॉडकास्ट है उसमें भी यही बात होगी और इसी तरह की एक कहानी आपके साथ शेयर की जाएगी जो कि एक स्कूल के बारे में है।
جیسے گھر بنتے ہیں اسی طرح بہت سی اسیبی جگہوں کے اوپر پلاٹنگ کرنے کے بعد گورنمنٹ اس کے اوپر اسکول بنا دیتی ہے. بعد میں جب وہاں پہ اسیبی اثرات شروع ہوتے ہیں اور بچوں کے ساتھ معاملات سٹارٹ ہوتے ہیں تو پھر بعد میں جب پتہ چلتا ہے کہ یہ معاملات تو بہت آگے بڑھ چکے ہیں تو پھر بعد میں کیا ہوتا ہے کہ وہ اسکول بند کر دیا جاتا ہے. تو اسی طرح کے ایک اسیب زدہ اسکول کے بارے میں آج کا ہمارا پوڈ کاسٹ ہے. اور اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسے معاملات پیش آتے ہیں یا آئے ہیں اور اگر آپ اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین پہ دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے اوپر آپ اپنا وائس میسج ہمیں بھیج سکتے ہیں. اچھا ایک چیز میں یہاں پہ کلیئر کر دوں کہ بہت سے لوگ مجھے کمنٹ کر کے یہ کہتے ہیں کہ جی سٹوری جو ہے وہ ہم آپ کو لکھ کے بھیج دیتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی جب اگر آپ لکھ کے بھیجیں گے تو وہ آپ کو میں اپنی ہی آواز میں نریٹ کر کے سناتا ہوں اور اپنے ویورز تک پہنچاتا ہوں. لیکن اگر آپ اپنی وائس میں ہمیں وائس میسج سینڈ کرتے ہیں یا کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کی اپنی ہی آواز میں ہمارے چینل کے اوپر اس کو اپلوڈ کیا جاتا ہے. تو ویڈیو کو پورا دیکھیے گا. امید ہے کہ آپ کو پوڈ کاسٹ بہت پسند آئے گا. اگر آپ یہ ویڈیو اکیلے دیکھ رہے ہیں تو لائٹیں کر لیں مدھم اور آیت الکرسی پڑھ کر اپنے ارد گرد ہاتھ ضرور باندھ لیں, کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جب یہ مخلوقات اپنا ذکر سنتی ہیں تو دلچسپی کے ساتھ اپنا ذکر سننے کے بعد آپ کے قریب آ جاتی ہیں اور اپنی باتیں سنتی ہیں. تو کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ چیزیں آپ کے ارد گرد آ کر اپنی موجودگی کا احساس بھی دلاتی ہیں. ایک چیز میں آپ کو یہاں پہ بتا دوں کہ آج سے کچھ دن پہلے کی بات ہے, میرے اسی اسٹوڈیو میں جہاں پہ میں بھی اس وقت بیٹھا ہوں اچانک جو ہے وہ کچھ پیرانارمل ایکٹیویٹیز سٹارٹ ہونا شروع ہو گئی تھی. اب بھی کبھی کبھی ہوتی ہیں اور جس لائٹ میں اس ٹائم میں بیٹھا ہوا ہوں یہ لائٹ اکثر اوقات فلکر کرتی ہے, ٹمٹماتی ہے ایسے. تو یہ وہ سگنلز ہوتے ہیں جب وہ آپ کی ارد گرد چیزیں جب ڈیفینیٹلی جب میں آپ کے ساتھ پوڈ کاسٹ میں آپ کے ساتھ بات کرتا ہوں آپ کو کہانی سناتا ہوں تو ڈیفینیٹلی ان کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے اور جب وہ اپنا ذکر سنتی ہیں تو وہ اپنے موجودگی کا احساس دلاتی ہیں. میں کوشش کروں گا کہ نیکسٹ ٹائم اگر کچھ ایسی ایکٹیویٹی ہو تو اس کو میں ریکارڈ کروں آپ کے لیے اور آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کی کہانی. قصور پنجاب کا ایک پرانا شہر ہے جو اپنی تاریخ, ثقافت اور صوفیہ کے مزارات کے لیے مشہور ہے. لیکن اس شہر کے مضافات میں ایک ایسا اسکول ہے جس کی داستان صرف ہواؤں میں سرگوشیاں کرتی ہے. یہ کہانی ایک پرانے اسکول کی ہے جو کئی سال پہلے بند کر دیا گیا تھا. لیکن کیوں؟ یہ وہ راز ہے جو صرف رات کے اندھیرے میں زندہ ہوتا ہے. یہ کہانی عمران صاحب کی ہے جو ایک نئے استاد کے طور پر قصور کے مضافاتی علاقے میں ایک سرکاری اسکول میں تعینات ہوئے. اسکول کافی پرانا تھا, خستہ حال عمارت, کچی اینٹوں کی دیواریں اور ایک بڑا سا برگد کا درخت اسکول کے اندرونی سہ میں کھڑا تھا جو ہمیشہ عجیب سی سرسراہٹ کرتا تھا. جب عمران صاحب پہلی بار اسکول پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ اسکول کے بچے خاموش اور ڈرے سے لگتے ہیں. کوئی ہنسی مذاق نہیں, کوئی شور شرابہ نہیں, جیسے ہر بچہ کسی اندیکھی چیز سے خوفزدہ ہو. ایک دن اسکول میں دیر تک کام کرنے کے بعد عمران صاحب اسکول میں ہی رہ گئے تاکہ اگلے دن کے نوٹس تیار کر سکیں. رات تقریباً 8 بجے انہوں نے سنا, سر ہمیں چھوڑ دو. ایک دن اسکول کی صفائی کے دوران ایک پرانی الماری سے ایک خاک آلود فائل ملی. اس فائل میں 1987 کے کچھ کٹے پھٹے صفحات تھے. ان میں لکھا تھا کہ اس اسکول میں 5 بچے اچانک لاپتہ ہو گئے تھے. وہ بچے ایک دن کھیلتے کھیلتے اسکول کے تہخانے میں چلے گئے اور پھر کبھی واپس نہیں آئے. ان کی تلاش کی گئی لیکن پولیس بھی کچھ نہ کر سکی. بعد میں اسکول بند کر دیا گیا. یہ پڑھ کر عمران صاحب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے. موبائل کی روشنی میں نیچے اترتے ہوئے انہیں دیواروں پر بچوں کے ہاتھوں کے نشان ملے, خون میں ڈوبے ہوئے. تہخانے کے ایک کونے میں انہیں ایک پرانی کاپی ملی جس پر لکھا تھا, ہم زندہ ہیں مگر کہیں اور, سر ہمیں بچا لیں. اچانک پیچھے سے کسی نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا. جب وہ پلٹے تو دیکھا ایک بچہ کھڑا تھا, سفید آنکھیں, سیاہ سایہ دار چہرہ, اور صرف یہی بول رہا تھا, سر اپنے دروازہ کیوں کھولا؟ اب بھی ہمارے ساتھ رہیں گے. اس کے بعد عمران صاحب کی کوئی خبر نہ ملی, صرف ان کی موبائل کیمرہ ویڈیو مل. اب کہا جاتا ہے آج بھی قصور کے لوگ کہتے ہیں کہ وہ اسکول رات کے وقت زندہ ہو جاتا ہے. اگر کوئی اس دروازے کے قریب جائے تو بچوں کی ہنسی چیخیں اور ایسر ہمیں بچا لیں کی پکار سنائی دیتی ہے. یہ اسکول آج بھی بند ہے مگر کہانی جاری ہے.
تو ناظرین یہ تھی آج کی کہانی. امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی, اور اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی, آپ کو مزہ آیا, تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں, شیئر کر دیا کریں, اور کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں اگر آپ کسی اسپیسیفک ٹائپ کی سٹوری سننا چاہتے ہیں, کوئی اسپیشل قسم کی کہانی سننا چاہ رہے ہیں, تو کمنٹ کر کے میرے ساتھ شیئر ضرور کیا کریں. میں پوری کوشش کروں گا کہ اس طرح کی بھی کوئی کہانی, کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ کسی کے ساتھ پیش آیا ہو تو ان سے میں رابطہ کر کے اس کو بھی اس پوڈ کاسٹ کا حصہ بناؤں. تو امید ہے کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ کو. چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا. مجھے دیجیے اجازت, آج کے اس پوڈ کاسٹ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی میری اگلی کہانی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.